أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن كلام الله عليه السلام قال للخوارج وقد خرج إلى ما سقرهم وهم مقيمون على إنكار الحكومة فقال عليه السلام أكلكم شهد معنا صفين فقالوا منا من شهد ومنا من لم يشهد قال فامتازوا فرقتين صلوات پڑھیں محمد اور آل محمد صلی علی محمد آل محمد وعجل جی نهج البلاغہ خطبہ نمبر 121 یہ گفتگو ہے علیہ السلام کی خوارج سے کہ من کلام اللہ علیہ السلام قال للخوارج علیہ السلام کے کلام میں سے ہے خوارج سے کہا امام نے وقد خرج الى ما سقرهم ان کے لشکر کی طرف گئے علیہ السلام وهم مقيمون على انکار الحکومہ وہ اڑے ہوئے تھے کہ ہم علیہ السلام کی تحکیم کو نہ مانیں دیکھیں جی علیہ السلام کی تحکیم یہ تھی کہ یہ جو قرآن کو نیزوں پہ بلند کیا گیا ہے جنگ صفین میں یہ ایک دھوکہ ہے یہ ایک فریب ہے اسے ہم نہ مانیں اور ہم جنگ کریں خوارج کی تحکیم یہ تھی کہ ہم قرآن کے خلاف نہ لڑیں قرآن سے نہ لڑیں علیہ السلام نے کہا کہ یہ قرآن کا بہانہ ہے دھوکہ ہے دھوکہ دیا جا رہا ہے اصل میں وہ جنگ جیتنا چاہتے ہیں یا جنگ کو شکست میں بدلنا ہماری کامیابی کو شکست میں بدلنا چاہ رہے ہیں دو حصے تھے خوارج کے ایک وہ حصہ جو علیہ السلام سے جدا ہوا اور دوسرا حصہ جو دوسرے لشکر سے جدا ہوا بس دو گروہوں سے علیہ السلام یا جنگ سے باہر تھا یا جنگ والا ہی تھا امام کی طرف امام علیہ السلام کی نہیں طرف نہیں تھا علیہ السلام کے لشکر سے جدا ہوا اچھا ہاں جی فقال علیہ السلام اکلکم شہد معنا صفین علیہ السلام نے کہا کیا تم سب ہمارے ساتھی تھے جنگ صفین میں جنگ صفین میں فقالو انہوں نے کہا منا من شہد ہم میں سے بعض ایسے تھے جو موجود تھے آپ کے ساتھ آپ کے لشکر کے ساتھ ومنا من لم یشہد اور ان میں سے کچھ ایسے بھی ہیں ہم میں سے کچھ ایسے بھی ہیں جو آپ کے ساتھ موجود نہیں تھے قال فامتازوا فرقتین علیہ السلام نے کہا دو گروہ جو آپ ہو جدا ہو جاؤ فلیکن من شہد صفین فرقہ تم میں سے جو ہم سے جدا ہوا ہے وہ الگ ہونا چاہیے ومن لم یشہد فرقہ اور جو صفین میں موجود نہیں تھا وہ الگ ہونا چاہیے حتی اکلم کل منکم بکلامہ یہاں تک کہ میں تم میں سے ہر ایک سے گفتگو کروں امام علیہ السلام نے دونوں گروہوں کو الگ کیا وناد الناس اور لوگوں کو پکار کے کہا فقال لوگوں کو پکار کے فرمایا امسکو عن الکلام خاموش ہو جاؤ اپنے کلام کو بند کر دو وانصتوا قولی اور میری بات کو خاموشی سے سنو واقبلوا بافادتکم الی اور میرے توجہ کرو میری طرف اپنے دلوں سے دلوں سے مراد ہے توجہ سے توجہ کرو میری طرف فمن نشدناہ شہادتن فلیقل بعلمہ فیہا ایک دوسرے سے بات نہ کرو خاموشی سے میری بات سنو دل سے متوجہ ہو جاؤ جس سے ہم گواہی طلب کریں فمن نشدناہ شہادتن جس سے ہم گواہی طلب کریں کہ سچ بات کیا ہے حق بات کیا ہے وہ میرا ساتھ دے اپنے علم کے مطابق گواہی دے ثم کلمہم بکلام طویل پھر علیہ السلام نے ایک طولانی کلام ارشاد فرمایا من جملتہ ہی اس طولانی کلام میں سے ایک حصہ اس کلام کا یہاں اس خطبے میں ذکر کیا گیا ہے من جملتہ ہی یعنی تھوڑا سا حصہ شہد حاضر ہونے کا معنی شہادت حاضری ایک ہی معنی ہے ان قال یہ کہ کہا الم تقولوا ان رفعہم المصاحف ہیلتن گیلتن مکرن خدیتن اخواننا و اہل دعوتنا استقالونا و استراہو الى کتاب اللہ سبحانہو فالرأی مقبول منہم کیا تم نے نہیں دیکھا جس وقت انہوں نے قرآن کریم کو نیزوں پہ بلند کیا
قرآن کریم کو نیزوں پہ بلند کرنے کا مطلب، یہ دیکھیں علی علیہ السلام نے ایک بہت پیاری تعبیر استعمال کی ہے، الم تقولوا ان درف اہم المصاحف، انہوں نے صحیفہ اوپر کیا، یعنی جو امام کے بغیر قرآن کو سمجھے وہ قرآن اس کے ہاں کتاب حقیقی شکل میں نہیں ہے۔ علی علیہ السلام نے بہت پیاری تعبیر آگے یوز، اپنے لیے جب استعمال کریں گے تو کتاب کہیں گے، ان لوگوں کے لیے جنہوں نے امام کے بغیر، امام حق کے بغیر قرآن کو اٹھایا ان کے لیے کیا کہا؟ صحیفہ کہا۔ الم تقولوا ان درف اہم المصاحف، کیا تم نے نہیں دیکھا جس وقت انہوں نے قرآن کریم کو نیزوں پہ بلند کیا، ہیلا کر کے، مکر کر کے، دھوکا دے کے، من گھڑت معاملے گھڑتے ہوئے کہ علی علیہ السلام قرآن کریم کے خلاف جنگ کر رہے ہیں۔ مقصد یہ تھا کہ انہوں نے کہا کہ علی علیہ السلام قرآن کے خلاف جنگ کر رہے ہیں، تو تم سب نے مجھ سے کہا، یہاں تک علی علیہ السلام کی بات، اب علی علیہ السلام کہہ رہے ہیں کہ تم سب نے کہا اخوان ہونا، انہوں نے قرآن کو نیزوں پہ بلند کر کے کہا کہ علی قرآن کے خلاف لڑ رہے ہیں، آپ نے کہا اخوان ہونا، ہمارے بھائی ہیں، وہ اہل دعوتنا، اور اہل اسلام ہیں، انہوں نے بھی دعوت اسلام کو قبول کیا، ہم نے بھی دعوت اسلام کو قبول کیا، وہ جنگ کرنا نہیں چاہتے، بس کتاب خدا سے جنگ کرنے سے رک جائیں، جنگ نہ کریں کتاب خدا سے، ان کی رائے تم لوگوں نے قبول کی، ان کی رائے تم لوگوں نے قبول کی، یعنی میری رائے کو قبول نہیں کیا، بس یہ جو انہوں نے ہیلا، مکر، دھوکا اور من گھڑت باتیں کی تم لوگوں نے قبول کیا۔ مکر ہے کیا؟ مکر منافقین کا مجازی پردہ ہے، منافقین کا مجازی پردہ ہے جو ان کو علم سے دور کرتا ہے، حقیقت سے دور کرتا ہے، ٹھیک، ان کی تاریکی کو بڑھاتا ہے، ان کی بصیرت کے لیے مانے ہیں۔ مکر کی بازگشت کیا ہے؟ خود ماکر کی طرف۔ ماکر ہے کیا؟ وہ شخص جو دھوکے سے راہ راست پہ چلنے والے کو راہ راست سے دور کر دے، یہ ماکر ہے، یعنی مکر کرنے والا۔ بس راہ مستقیم کا ایک مستاق کیا ہے؟ امامت ہے، آئمہ علیہ السلام کی امامت۔ تبھی آئمہ علیہ السلام نے کہا نحن صراط المستقیم، علی صراط المستقیم، رسول خدا ہے صراط مستقیم، خطبہ غدیر میں ہم نے پڑھا۔ بس راہ مستقیم کا ایک مستاق محمد اور آل محمد ہیں، جو بھی شخص اس سے دور کرے وہ کیا ہے؟ ماکر ہے، ٹھیک۔ بس ماکر جو، وہ شخص جو دھوکے سے راہ راست پر چلنے والے کو راہ راست سے دور کرے، دھوکہ کیا تھا؟ قرآن کو نیزوں پہ بلند کیا جائے۔ ہیلا لفظ استعمال کیا کہ علیہ السلام نے کہا کہ مکر بھی کیا انہوں نے، ہیلا بھی کیا انہوں نے، ہیلے سے مراد کیا ہے؟ ہیلے سے، ہاں جی، ایسی وجہ یعنی قرآن کو نیزوں پہ بلند کرنا، ایسی وجہ جس کی وجہ سے انسان معصیت میں مرتکب ہو، ایسی وجہ جس کی وجہ سے انسان معصیت میں مرتکب ہو، یعنی وہ معصیت کیا ہے؟ امام حق کی مخالفت، امام حق کی مخالفت۔ بس ہیلا کیا تھا؟ ہیلا بہانہ کیا تھا؟ قرآن کو نیزوں پہ بلند کیا جائے، وہ ہیلا بہانہ بنے کہ انسان معصیت میں پڑ جائے، ٹھیک، یہ ہیلا ہے۔ اور تیسرا لفظ جو علیہ السلام نے استعمال کیا کہ سامنے والے لشکر نے قرآن کو نیزوں پہ بلند کر کے جو تمہارے ساتھ حال کیا وہ ہے گیلا۔ گیلا کیا ہے؟ گیلا غافل شخص کسی دھوکے کی وجہ سے ہلاکت تک پہنچ جائے، غافل ہو پہلے، غفلت کی وجہ سے دوسرا اس کی غفلت سے فائدہ اٹھائے، غافل شخص کسی دھوکے کی وجہ سے ہلاکت تک پہنچ جائے، بس امام سے دشمنی اختیار کر لے، ہلاکت ہی نہیں امام سے دشمنی، کہ آپ زیارات میں پڑھتے ہیں، زیارات کے یہ جملے ہیں کہ جو بھی آپ سے دشمنی کرے وہ ہلاکت تک پہنچ جائے، ٹھیک، گیلا۔ اور ایک اور لفظ جو علی علیہ السلام نے استعمال کیا وہ ہے خدیہ۔ خدیتن کیا ہے؟ خدیتن سے مراد ہے ایک حالت سے دوسری حالت میں بدلنا، وعلیکم السلام، ایک حالت سے دوسری حالت میں بدلنا، دوسری حالت کیا ہو؟ بدتر، ایک حالت سے دوسری حالت میں چلے جانا، دوسری حالت بدتر، دوسری حالت کیا ہو؟ بدتر ہو، جیسے انسان اخلاق سے بد اخلاقی کی طرف چلا جائے۔ بس یہ چار لفظ علیہ السلام نے استعمال کیے کہ قرآن کو جو نیزوں پہ بلند کیا گیا
وہ قرآن کو جو نیزوں پہ بلند کیا گیا یہ مکر تھا, ہیلا تھا, گیلا تھا, خدیہ تھا. خدیہ یعنی ایک حالت سے دوسری حالت میں بدلنا, دوسری حالت کیا ہو جائے, بدتر ہو جائے, بد اخلاق بن جاؤ. بس امام سے دور ہو گئے, بد اخلاق ہو گئے. فرماتے علیہ السلام, والتنفیس عنہم فقلت لکم ھذا امر ظاہرہ ایمان وباطنہ عدوان اولہ رحمۃ وآخرہ ندامۃ فاقیموا علی شانکم والزموا علی طریقتکم وعزوا علی الجہاد. علیہ السلام نے کہا ان کو رعایت دی جائے تاکہ وہ سکون کریں. یہ بہانہ ہی اس وجہ سے ہے کہ ان کو رعایت دی جائے تاکہ سکون کریں اور بھرپور تیاری کے ساتھ ہم پر حملہ کریں. لڑائی تو بچ جائے گی. بس یہ ان کا بہانہ تھا تاکہ نجات پا سکیں. علیہ السلام فرماتے ہیں, میں نے تم سب سے کہا, یہ جو معاملہ آیا ہے قرآن کو نیزوں پہ بلند کیا جائے, پھر موسیٰ شریح کو تحکیم کے لیے بلایا گیا, اسے بہکایا گیا. علیہ السلام فرماتے ہیں, ھذا امرہ امر ظاہرہ ایمان, یہ وہ معاملہ ہے جس کا ظاہر تو ایمان ہے. وہ اظہار کر رہے ہیں کہ ہم مومن ہیں, ہم قرآن کے ساتھ ہیں. وہ باطن ہوں عدوان, لیکن اس کا باطن کیا ہے, قرآن سے دشمنی. کیونکہ امام سے دشمنی, کس سے دشمنی ہے, قرآن کریم سے دشمنی ہے. بس قرآن کا ظاہری احترام کر رہے ہیں یہ لوگ, یہ بتانا چاہ رہے ہیں, لیکن باطن کیا ہے, دشمنی ہے, دھوکہ ہے. بس آپ کا احترام ہے کرنا ہے, آپ کا احترام کرنا ہے, ہم سلوک کرنا چاہتے ہیں. یہ آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم یہ احترام کریں ان کا کہ ہم سلوک کرنا چاہتے ہیں, لیکن وہ کرنا کیا چاہتے ہیں, وہ تفرقہ کرنا چاہتے ہیں, وہ جدائی اختیار کرنا چاہتے ہیں, وہ دشمنی ڈالنا چاہتے ہیں, تفرقہ قائم کرنا چاہتے ہیں, امام سے تم کو جدا کرنا چاہتے ہیں. اتنی واضح گفتگو آپ دیکھیں, امام علیہ السلام نے اس لشکر کو ارشاد فرمائی, اس کے باوجود وہ لشکر جدا ہوا امام سے. بس اس کی ابتدا شفقت اور مہربانی ہے, وہ ابتدا دشمن کیا کر رہا ہے, شفقت اور مہربانی ہے, اور اس کی انتہا ندامت اور پشیمانی. کہ ندامت اور پشیمانی ہے, اگر اس کی آواز پر لبے کی گئی تو وہ گمراہ ہی کرے گا, وہ گمراہ ہی کرے گا. اگر اسے تم لوگوں نے تنہا کر دیا تو وہ ذلیل ہو جائے گا. یعنی تنہا نہیں ہوا, اس کے ساتھ لوگ ہو گئے اور کچھ علیہ السلام سے جدا ہو گئے. پر جو معلم انبیاء ہو, جو ہم شکل ہو قرآن کریم کا, ان کے ساتھیوں نے ان کے ساتھ کیا کیا, جدا ہو گئے. کس کے ساتھ ہو گئے, دشمن کے ساتھ ہو گئے. علی علیہ السلام فرماتے ہیں, وَقَدْ قَانَتْ هَذِهِ الْفَعَلَ, تم سب نے اس کی تحکیم کو قبول کیا, جو وہ کہنا چاہتا تھا وہی. وہ اس نے کیا کہا, اس نے کہا کہ علی جنگ کر رہا ہے قرآن کے ساتھ, علی علیہ السلام کی جنگ قرآن کے ساتھ ہے. وَقَدْ رَأَيْتُكُمْ آتَيْتُمُوهَا, میں دیکھ رہا ہوں تم نے اسے اپنی رضامندی دے دی. یعنی ظاہراً وہ خلیف, وہ اس کے حاکم شام کے ساتھ نہیں تھے, لیکن حاکم شام کی اس دھوکے نے انہیں علی علیہ السلام سے جدا کر دیا. تو علی علیہ السلام کہہ رہے ہیں کہ تم میں اور ان میں کوئی فرق ہی نہیں, تم میں اور ان میں کوئی فرق ہی نہیں ہے. واللہ لئن ابیتھا ما وجبت علی فریضتھا, خدا کی قسم اگر میں اس تحکیم کا انکار کروں. یہ جو کہہ رہے ہیں کہ علی کی جنگ کس کے ساتھ ہے, قرآن کریم کے ساتھ ہے, اگر میں اس تحکیم کا انکار کروں, اس تحکیم کو قبول کرنے سے منع کروں, تو میں نے کوئی واجب کسی فریضے سے منع نہیں کیا. کہ تم لوگ کہو کہ میں نے حج کا انکار کیا, میں نے کسی واجب نماز کا انکار کر دیا, ایسا میں نے کچھ نہیں کیا. واللہ لئن ابیتھا, خدا کی قسم ابیتھا, اگر میں اسے منع کروں کہ اس کی بات میں نہ آؤ, آپ لڑو ان کے ساتھ, ما وجبت علیہ فریضتھا, تو میں نے فریضے سے, کسی فریضے سے منع نہیں کیا, تو میں نے کوئی واجب اور فریضے سے منع نہیں کیا. اگر میرے اوپر کوئی واجب تھا, میں نے واجبات کا انکار کیا, تو معاذ اللہ دین خدا سے خارج ہو جاؤں گا, دین خدا سے خارج ہو جاؤں گا. حالانکہ میں نے ایسا کوئی نہیں کیا کہ دین خدا سے خارج ہو جاؤں. تم کہو کہ علی علیہ السلام توبہ کرے اور اس نے خطا کی ہے, کفر کیا ہے, یہ کہہ رہے تھے لوگ. کیا کہہ رہے تھے, لوگ کہہ رہے تھے کہ علی علیہ السلام توبہ کرے, کیونکہ علی علیہ السلام نے کہا ہے کہ قرآن سے جنگ کرے. ولا حملنی اللہ ذنبہا واللہ ان جئتھا انی
لل محق الذی یتبعو، نہ ہی میرے اوپر کوئی گناہ کا بوجھ ہے۔ بہت سارے لوگ آئے علی علیہ السلام سے ملنے کے، آپ نے گناہ کیا ہے، کہ آپ نے کہا ہے کہ قرآن کے خلاف لڑو، یہ آپ نے گناہ کیا ہے، اس کی تحکیم کو قبول نہیں کیا، بس آپ نے گناہ کیا۔ خدا کی قسم اگر میں مجبوراً اس کو قبول کر رہا ہوں اس وجہ سے کہ تم جدا ہو رہے، تفرقہ قائم ہو رہا ہے، تب بھی میں قبول کروں یا نہ کروں، دونوں صورت حال میں اگر میں قبول کروں، ابھی میں قبول نہیں کر رہا، اگر میں آئندہ قبول کروں تو میں حق قائم کرنے والا ہی ہوں گا، میں حق سے کبھی نہیں ہٹوں گا۔ دونوں صورتوں میں، اگر میں کہوں کہ، کیونکہ مشکلات علیہ السلام کے لیے دونوں صورتوں میں کھڑی ہو رہی تھی، قبول کریں یا نہ قبول کریں۔ پہلے والے خطبے میں اگر یاد ہو تو ایک گروہ کہہ رہا تھا کہ آپ نے تو منع کیا تھا کہ قبول نہ کریں، اب کیوں منع کیا؟ آپ خود کہہ رہے تھے کہ قرآن کے خلاف لڑیں، اب کہہ رہے ہیں کہ قرآن کے خلاف نہ لڑیں، یعنی وہ علی علیہ السلام کہہ رہے تھے کہ اب نہ لڑیں اس گروہ سے، کیونکہ ایک تفرقہ پیدا ہو گیا، جدا ہو گیا لشکر، اب معاملہ جا کے میری جان کا آ گیا، وہاں منع کر رہے تھے، یہاں کہہ رہے تھے کہ آپ کرو، دونوں صورتوں میں الزامات علیہ السلام پہ لگ رہے تھے۔ تبھی علیہ السلام کہہ رہے ہیں کہ گلے میں ہڈی، حالات کیا تھے؟ حالات یہ تھے کہ علی اگر کچھ کہہ رہے تھے تب بھی تہمت کیا لگائی جا رہی تھی کہ علی غلط کر رہے ہیں، کفر کر رہے ہیں نعوذ باللہ، اور علی علیہ السلام کچھ کرنا چاہ رہے تھے، نہیں کرنا چاہ رہے تھے، دونوں صورتوں میں ٹھیک۔ انی لل محق الذی یتبع، میں وہی حق ہوں جس کی اتباع لازمی ہے، جس کی اطاعت لازمی ہے، والکتاب المعیہ، کتاب میرے ساتھ ہمیشہ ہے۔ رسول خدا نے فرمایا اے کاش تم لوگ رسول خدا کے زمانے میں ہوتے، میرا سامنا تیسری چوتھی نسل سے ہے، تیسری چوتھی نسل گیپ آ جائے، 25 سالہ گیپ آ جائے، تیسری چوتھی نسل سے علی کا سامنا ہو، کہاں سے سمجھیں گے کہ علی نے خیبر میں کیا کیا، خندق میں کیا کیا، علی کے بارے میں رسول خدا نے کیا فرمایا؟ وہی بات کہ رسول خدا نے کہا علی قرآن کے ساتھ ہے، قرآن علی کے ساتھ ہے، خدا حق کو وہیم اور جہاں علی مڑے، یہی بات نہج البلاغہ کے اس خطبے میں کہہ رہے ہیں، کل الکتاب معیہ، کتاب میرے ساتھ ہے، ایک گھڑی بھی علی جو قرآن سے جدا نہیں ہوا۔ اب یہاں پہلے صحیفہ دشمن باطل استعمال کر رہا تھا قرآن کو، تو وہاں صحیفہ لفظ استعمال کیا اپنے ساتھ، جب قرآن اہل بیت کے ساتھ ملے تو ہے کتاب۔ انسان کو سمجھ کب آتی ہے قرآن کی، کتاب کی، جب کس کے ساتھ سمجھا جائے؟ اہل بیت علیہ السلام کے ساتھ۔ والکتاب لمعیہ، میں ایک لحظہ بھی قرآن کریم سے جدا نہیں ہوا، یعنی میں قرآن عملی ہوں، میں قرآن عملی ہوں، میں قرآن خارجی ہوں، میں ہم شکل ہوں قرآن کریم کا، میں قرآن عینی ہوں۔ بس قرآن مخفی خزانوں کی چابی ہے، آغاز جہاں، انجام جہاں کی قرآن معلومات دیتا ہے، بس وہ میرے ساتھ ہے، مجھ سے یہ علم لے لو۔ ما فارقتہ، فرماتے ہیں ما فارقتہ مجھ صحبتہ، میں کبھی جدا نہیں ہوا جب سے اس کا ساتھی بنا ہوں، جب سے رسول خدا نے میری دوستی کرائی ہے قرآن کے ساتھ، میں کبھی جدا نہیں ہوا، میں کبھی جدا نہیں ہوا۔ یعنی اگر معارف قرآن مجسم صورت میں آنا چاہیں تو کس صورت میں ہوں گے؟ علی علیہ السلام کی صورت، سبحان اللہ۔ اگر زندگی علی علیہ السلام کو دیکھنا چاہیں کہ وہ قرآن کی کیا ہوگی؟ عملی صورت ہوگی، تفسیر ہوگی قرآن کریم کی۔ فَلَقَدْ كُنَّا مَعَ رَسُولِ اللَّهِ، اب علی علیہ السلام جو ہے سابقہ بتا رہے ہیں کہ اب کیونکہ رسول خدا نہیں تھے موجود، 25 سال کا گیپ ہے، اب خود بتا رہے ہیں کہ ایک تو یہ بتایا کہ قرآن میرے ساتھ، ایک یہ بتایا کہ میں تحکیم کو مانوں یا نہ مانوں، دونوں صورتوں میں حق پہ ہوں، جس کی اتباع لازمی ہے، جس کی پیروی لازمی ہے۔ اب علیہ السلام بتا رہے ہیں کہ فَلَقَدْ كُنَّا مَعَ رَسُولِ اللَّهِ، ہم کس طرح پیروی کرتے تھے، ہم کس طرح پیروکار تھے رسول خدا کے۔ فَلَقَدْ كُنَّا مَعَ رَسُولِ اللَّهِ وَإِنَّ الْقَتْلَ لَيَدُورُ بَيْنَ الْآبَاءِ وَالْأَبْنَاءِ وَالْإِخْوَانِ وَالْقُرْبَاتِ فَمَا نَزْدَادُ عَلَىٰ كُلِّ مُصِيبَةٍ وَشِدَّةٍ إِلَّا إِيمَانًا،
علیہ السلام فرماتے ہیں پس بتحقیق جنگوں میں ہم رسول خدا کے ساتھ ہوتے، قتل ہونے والے بھی وہی تھے، قتل کرنے والے بھی یعنی آپس میں رشتہ دار تھے، رسول خدا کے ساتھ تھے، قتل ہونے والے بھی کون تھے؟ ایک دوسرے کے بیٹے تھے، بھائی تھے، رشتہ دار تھے، لیکن ہر مصیبت اور سختی میں ہمارا ایمان بڑھتا گیا، سبحان اللہ، ہمارا ایمان بڑھتا گیا، حق پر ہم ثابت قدم ہوتے گئے، ہر امر رسول پر سر تسلیم خم ہوتے گئے، اور ہر زخم پر میں صبر کرتا رہا، صبر میں اضافہ ہوتا رہا، ہر زخم پہ وہ صبرن علی مزز الجراح، جتنے زخم زیادہ ہے اتنا صبر زیادہ، یعنی کیا؟ میں مطیع کامل ہوں رسول خدا میں مطیع کامل ہوں، میں سنت نبوی پہ ثابت قدم ہوں، ٹھیک، اور رہوں گا، ولکن انما اصبحنا نقاتل فی اخواننا فی الاسلام، ایک مجبوری ہے میری، یہ میرے ساتھ پیش آئی، وہ کیا؟ میرے ساتھ یہ پیش آیا ہے کہ آج مسلمان سے میں لڑ رہا ہوں، مسلمان آپس میں لڑ رہے ہیں، کیوں؟ وجہ کیا ہے؟ وجہ ہے ما دخل فیہ من الزی، کیونکہ ان کے دلوں میں کجی آ چکی ہے، ٹیڑھا پن آ گیا ہے، شبہ آ چکا ہے، غلط تفسیریں آ گئیں، یہ جنگ میں کیوں کر رہا ہوں، اپنے مسلمانوں سے کیوں جنگ لڑ رہا ہوں، یعنی وہ جواب دیا ان کا کہ وہ کہہ رہے تھے کہ ہمارے بھائی ہیں، یہ دعوت اسلام کو قبول کرنے میں یہ ہمارے ساتھ ساتھ تھے، ولکن انما اصبحنا، لیکن ہم نے، اصبحنا سے مراد ہے، میرا مراد یہ نہیں کہ ہم نے صبح کی ہے، ہمارے ساتھ یہ جو معاملہ پیش آیا ہے کہ آج مسلمان مسلمان سے لڑ رہا ہے، نقاتل اخواننا فی الاسلام، جو اسلام میں بھائی ہیں ہمارے، ان سے کیوں لڑ رہے ہیں؟ الا ما دخل فیہ من الزی، کیونکہ ان کے دلوں میں کجی ڈلی ہوئی ہے، ٹیڑھا پن ہے، شبہ ہے، تاویل، غلط تفسیر ہے، یہاں تاویل سے مراد غلط تفسیر، بس اب میں مجبور ہوں، اب مجھے مجبوراً جنگ اس لیے کرنی پڑ رہی ہے کہ یہ لوگ کیا ہو جائیں، ہدایت والے بن جائیں، ہدایت آ جائے، بس یہ جو جنگ ہم کر رہے ہیں یہ ان کے منافع کے لیے، یہ ان کے نفع کے لیے ہے، فَإِذَا تَأَمَّنَا فِي خَصْلَةٍ يَلُمُّ اللَّهُ بِهَا شَأْسَنَا وَنَدْعَانَا بِهِ إِلَى بَقِيَّةٍ فِيمَا بَيْنَنَا رَغِبْنَا فِيهَا وَأَمْسَكْنَا أَمَّا سِوَاهَا، بس ہم جب ہمیں ایسا کوئی وسیلہ نظر آئے جس سے اللہ ہماری پریشانیوں کو دور کرے اور اس کی وجہ سے ہم ایک دوسرے کے قریب ہو جائیں تو ہم اس کے خواہش مند ہیں، اگر ایسا مجھے معاملہ نظر آئے گا تو میں سب سے پہلے حکم دوں گا کہ آپ جنگ نہ کریں، آپ ان سے جنگ نہ کریں، یعنی وحدت کے لیے ہم اکٹھے ہو جائیں گے، اگر صورتحال اس کے علاوہ ہے تو میں ہاتھ روک دوں گا جنگ سے، میں جنگ سے ہاتھ روک دوں گا، بس یہ انسان کامل جو قرآن مجسم ہے، حقیقت قرآن کی مکمل شناخت کرواتے ہیں، وہ کس معاملے میں الجھ پڑے، کہاں تک معاملہ پہنچا، ذرا اندازہ لگا، لوگوں نے صحیح طور پہ سمجھا ہی نہیں ہوا تھا اس آیت کو، اطیع اللہ و اطیع الرسول و اولی الامر منکم، کہاں سمجھا ہوا تھا، کہاں قرآن، ان کے پاس جو معرفت تھی وہ قرآن کی نہیں تھی، ان کے پاس جو معرفت تھی وہ حاکم شام کی تھی، باطل کی تھی، ٹیڑھا پن تھا، کجی تھی، اس وجہ سے علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اس وجہ سے مجھے جنگ کرنی پڑے، وگرنہ میرا کوئی شوق نہیں تھا کہ میں اپنے مسلمان بھائیوں سے لڑوں، بس یہ خطبہ ہے، خطبہ نمبر 121، انشاءاللہ آئندہ ہم ایک اور خطبہ کریں گے، وصلی اللہ علی محمد اہل بیت طیبین.